इमरान क्या हो गया? क्या डर क्यों रहे हो? आपने इतनी जल्दी गेट बंद कर दिया। बच्चे देख के डर होते नहीं है। देखो छोटे छोटे बच्चे हैं। अब इनके साथ आप इतना डरो नहीं। सफाई तो हमारे अफसरों का नहीं पता। अब देखो ये ईद का मौका गुजर गया है। उससे तो हमें तो इजाज़त थी मुलाकात करने की इन्होंने, लेकिन आज जो पहला मंगल आया है ईद के बाद, आज तो इजाज़त देते थे ये करें या ना करें, हम तो यहाँ के बैठे हैं। ये इमरान खान का जो लीगल राइट है, जो जेल की रूल्स के मुताबिक उनका हक बनता है, जो अदालत की रूल्स के मुताबिक हक बनता है, ये जब उसकी क्या कहते हैं वायलेशन भी कर रहे हैं और कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट भी कर रहे हैं। लेकिन ईद क्या है, इमरान खान को जेल में होना ही नहीं चाहिए। ईद गुजरने का क्या, अब वक्त आ गया कि लोग इमरान खान को बाहर निकालें। हम कह रहे हैं कि अब निकालो। ये क्या इनके इरादे नहीं है इमरान खान को निकालने के? ये तो सारा दिन लगे होते हैं। आज कोई बातचीत नहीं है। और ये जो बातें कर रहे हैं ना, एक और चीज़ कह रहे हैं, ये जो आती है ना बातें कि मैं कोई वीलॉग के अंदर आती है, लोग हमारे से पूछते हैं किसी की जरूरत है अंदर जाके इमरान खान से बात करने की, तो मुझे वो बंदा दिखा दो। इमरान खान इस वक्त सब गुस्से में, और वो कहते तन्हाई में, जब वो बात अगर किसी से कर रहे होते वो क्यों बात करते? आप 3.25 साल किसी को जेल में रख के क्या मैं आपसे डील करना चाहता हूँ? ये इनको ये नहीं समझ आ रही कि उन्होंने उसकी आँख ज़ाया करने की कोशिश की जान के, कि डर के मारे इमरान खान कहेगा मैं से डील कर लूँ। यही बातें कर रहे हैं ना। इमरान खान अपने एक जिस मकसद के लिए खड़ा वो पाकिस्तान है, और इनको क्या पता है कि पाकिस्तान के लिए, और वो अल्लाह के साथ राब्ते में, अल्लाह के साथ उसने अपना ऐद किया हुआ है। वो पाकिस्तान के 2 नंबरियों के साथ। हमें तो सुबह पता चले, ये सोशल मीडिया से और ये अखबार में नहीं पता चला। किसी ने वो स्टेटमेंट आई हुई थी। देखिए ये नहीं बताते फैमिली को, इनका काम है बताना, और ये बताए बगैर ले जाते हैं रात में। और ये भी इलीगल काम कर रहे हैं, छुपा क्यों रहे हैं? अब तो आपकी दरख्वास्त के ऊपर मेडिकल बोर्ड हाई कोर्ट ने बनाया है। हाँ, मेडिकल बोर्ड बना के वही 2 डॉक्टर बैठा दो। एक का नाम है डॉक्टर आरिफ, एक का नाम है नदीम कुरैशी। हाँ, मैं नाम इसलिए लेना चाह रही हूँ, याद रखें, सारों को इनके नाम पता होने चाहिए। नदीम कुरैशी, मैं दोबारा दोहराती हूँ, नदीम कुरैशी को जो हमारे इमरान खान के ज़ाती डॉक्टर ने जिस डॉक्टर को रिकमेंड किया था वो थे डॉक्टर खुर्रम, स्पेशलिस्ट थे। ये हुकूमत वालों ने कहा जी हमें ये एक नाम काफ़ी नहीं है, 2 आप हमें ये कबूल नहीं है और नाम दिलवाएं। तो स्पेशलिस्ट ने एक नाम दिया, वो हमारे डॉक्टर नहीं उनको जानते, वो हैं डॉक्टर नदीम कुरैशी। उस स्पेशलिस्ट ने कहा जी इसको भी फिर शामिल कर लो। उनका ये ख्याल था कि ये जाना है शिफा इंटरनेशनल में, डॉक्टर्स ने, इन्होंने उठा के उन्हें जेल भेज दिया। और हमारे डॉक्टर्स को, अगर हमारा डॉक्टर ने रिकमेंड किया था एक स्पेशलिस्ट को जो डॉक्टर खुर्रम है, अब खुर्रम ने जिसने आगे किया उसने कहा मुझे भी वो जवाब नहीं दे रहा, तो ये तो तरीका नहीं है कि जिसने रिकमेंड किया तुम जाके हुकूमत के साथ मिल गए और जवाब नहीं दे रहे हो और छुपा रहे हो। तो हम उसके अंदर भी यकीन, इलाज से मुतमिन नहीं है आप? हमें क्या पता इलाज हो क्या रहा है? आप कैसे बात कर रहे हैं? किसी कोई हमारे डॉक्टर्स को बताएंगे तो हमें पता चलेगा कि इलाज क्या हो रहा है, ना उनको मुआयना करने दे रहे हैं। इसके अंदर शक नहीं पैदा होगा कि ये क्या कर रहे हैं, छुपा क्यों रहे हैं। पहले ये आप मुझे बताएं, अपने घर वाले, रिश्तेदार, आपके करीबी, आपके बच्चे हों, आपके माँ बाप हों, आपको ये कबूल होगा? आप चाहेंगे कि आपको छुपा कर ये बताएंगे, ये छुपा कर आपको इतलाई ना दें कि क्या इलाज हो रहा है, और आपको कहेंगे कि आपको तसल्ली हो जानी चाहिए, देखे बगैर छुपा कर कोई इलाज होते हैं? जो तीसरे इंजेक्शन के हवाले से कोई कंसल्टेशन नहीं हुई, ना ख़ानदान के साथ हुई है, ना पार्टी के साथ हुई है। ये बिल्कुल उन्होंने खुफिया तरीके से रात की तारीकी में किसी को बताए बगैर किया है, और ये हमें कबूल नहीं है। हमारा मौक़िफ़ बिल्कुल वाज़ेह है, जब तक बहनों को खान साहब के ज़ाती मालिज को रसाई नहीं होगी, कोई अमल जो हुकूमत करती है वो हमें काबिल कबूल नहीं है। अच्छा, सुप्रीम कोर्ट के बाद सुना है कोई एहतजाज का कुछ सिलसिला करने जा रहे हैं, तहरीक चलाने जा रहे हैं, ये कब से शुरू कर रहे हैं? देखिए, सुहेल आफरीदी साहब ने एक रिहाई मूवमेंट का ऐलान किया है। खान साहब ने इख्तियारात इस हवाले से जगज़ई साहब अल्लामा नासिर को दिए हैं, हमारी उनसे रोज़ की मुलाकात है, गुफ्तगू है। तो तमाम लाए अमल जो है हमने फरासत से तय करना है। इन लीडरान जिनको खान साहब का एतमाद हासिल है उनकी रहनुमाई में करना है, तो ये होगा। देखिए, तहरीक और मूवमेंट से जो आपके जहनों में एक नक्शा बैठा है कि एक आखिरी दिन होगा जब लोग किसी एक मखसूस चौक की जानिब आएंगे, तो वो सिर्फ तहरीक नहीं है। तहरीक एक मुल्कगीर अमल का नाम है, एक हमाचहती अमल का नाम है। वो जहनी सतह पे है, फ़िक्री सतह पे है, सड़कों की सतह पे है, हर सतह पे है। और हम बार बार ये कहते हैं कि ये अमल जो है पूरे मुल्क में राइज होगा। ये किसी एक गली या एक चौक पे तहरीक नहीं है, ये तहरीक पूरे मुल्क की आवाज़ है। पूरे मुल्क के लोग जो हैं वो इमरान खान के साथ खड़े हैं और हमने उनको साथ लेकर चलना है, तो ये अमल जारी रहेगा।
جو آپ کے ذہن میں ایک آخری خاکہ ہے وہ اپنی جگہ قائم ہے، لیکن یہ تحریک کا واحد طریقہ نہیں ہے۔ سلمان صاحب یہ بتائیے گا کہ مشرق وسطیٰ میں جو صورتحال اس وقت بنی ہوئی ہے، اس پر پاکستان کے حوالے سے کل سے جو خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ پاکستان بھی اس میں میڈیشن کا کردار ادا کر رہا ہے، تو کیا کہیں گے اس ساری صورتحال پر جو حکومت پاکستان کا اس وقت موقف ہے؟ کیا مطمئن ہیں آپ یا؟ دیکھیں، یہ جو خبریں ہیں ابھی میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بات کرنا قبل از وقت ہے۔ یہ ایران نے تو انکار کیا ہے، وائٹ ہاؤس کی طرف سے کچھ بات آئی ہے کہ ہاں ہماری کوئی بات ہوئی ہے، لیکن ابھی کچھ بھی نہیں کہہ سکتے کہ معاملات کس جانب جائیں گے۔ یہ بالکل ممکن ہے جو پہلے ہوتا رہا ہے، چند دن کی مہلت لینا تیل کی قیمت کو ٹھیک کرنے کے لیے، گرانے کے لیے، یا اسٹاک مارکیٹ میں اثر ڈالنے کے لیے، تو ابھی ہمیں کچھ بھی نہیں پتا کہ کیا ہو رہا ہے، لیکن ہم اصولی طور پہ بالکل یہی چاہتے ہیں کہ ایک باعزت اور وقار امن ہو، جس میں تمام ممالک جو ہیں بشمول ایران، ان کے جو جائز حقوق ہیں، ان کے جو مطالبات ہیں، ان کو مانا جائے، اور اس خطے میں مسلمان خون جو ہے، مسلمان املاک جو ہیں، ان کو تحفظ حاصل ہو، فلسطینیوں کو ان کے حقوق ملے۔ یہ ہمارا اصولی موقف ہے جس پہ عمران خان کھڑے ہیں، ہم کھڑے ہیں۔ راج صاحب، یہ بتائیے گا کہ اس وقت جو صورتحال ہے خطے کی اور ملک کی، اس میں اتحاد و یکجہتی کی ضرورت ہے، لیکن جس طرح کے ملاقاتوں کو متنازع بنایا جا رہا ہے، اس میں پی ٹی آئی کا جو سوشل میڈیا ونگ ہے اس کی طرف سے بھی متنازع بنانے کی، تو کیا یہ رکاوٹ نہیں ہے جو پیغام ایک اکٹھا جانا چاہیے اتحاد و دیکھیے، یکجہتی؟ پیغام تو ہوگا نا اگر یہ جو ریاست پر قابض قوتیں ہیں وہ عوام کے ساتھ آ کر کھڑی ہیں۔ عوام سے دوری تو ان قوتوں نے پیدا کی ہے، عوام کہاں کھڑی ہے؟ ایران کے حوالے سے، عمران خان کے حوالے سے، آئین اور قانون کے حوالے سے، شرافت کے حوالے سے عوام ایک طرف ہے اور ریاست پر مسلط قوتیں دوسری جانب ہیں۔ یہ ان کا کام ہے کہ وہ عوام کے ساتھ آ کے کھڑے ہوں، عوام کو اپنے ساتھ ملائیں، عوام کے لیڈر کو اپنے ساتھ کھڑا کریں۔ تو یہ جب تک نہیں ہوتا تو ملک میں یہ فضا قائم رہے گی، بربریت کی فضا ہے۔ کل میں فاتحہ پڑھ کے آیا ہوں ایک بچے کے گھر، جس کی بیوی اس تمام بربریت کا بوجھ نہ سہ سکی، ہارٹ فیل ہو گیا، 23-24 سال کی لڑکی، اس کے خاوند کو ایک ری ٹویٹ کرنے پہ جیل میں رکھا ہوا ہے، پورا گھر اجڑ گیا، 3 سال کا بچہ ہے جو اپنی ماں کو ڈھونڈتا ہے۔ تو یہ وہ بربریت کا ماحول ہے جس کا ہم سامنا کر رہے ہیں۔ یہ فیصلہ ریاست نے کرنا ہے، ریاست پر قابض قوتوں نے کرنا ہے کہ انہوں نے عوام کو اور دور دھکیلنا ہے یا عوام کو ساتھ لے کر چلنا ہے۔ سلمان صاحب یہ بتا دیں کہ پاکستان کو جب بھی سفارتی محاذ پر یا معاشی محاظ پر کوئی بڑی کامیابی ملنے والی ہوتی ہے تو پی ٹی آئی کی جانب سے احتجاج اور تحریک کی ایسی باتیں کر کے ان کو نقصان پہنچانے نہیں، کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ پاکستان میں جو صورتحال ہے، آئین کی پامالی کی، عدلیہ کی پامالی کی، آج کی نہیں ہے۔ ہم پچھلے 3 سال سے کھڑے ہیں، آپ کے سامنے سڑکوں پر ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں اس ملک پر ایک حملہ ہوا ہے، اس ملک کے الیکشن پر حملہ ہوا ہے، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ ہم بالکل اصولی موقف ہمارا ہے، ہم امت مسلمہ کی وحدت کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ہم پاکستان کی معاشی ترقی کو ناگزیر سمجھتے ہیں، اور یہ ہو نہیں سکتی جب تک ریاست اور عوام میں یہ دوری ہو۔ جب عوام پہ آپ بربریت کے پہاڑ توڑتے ہیں، ایک وفاقی ہر روز ایک نیا باب رقم کرتی ہے، تو کس طرح اس ملک میں معاشی ترقی ہو سکتی ہے؟ تو یہ ہوش کے ناخن لینے ہوں گے ریاست پر مسلط لوگوں کو کہ عوام کو جب تک وہ ساتھ لے کر نہیں چلیں گے، نہ آپ کی عزت ہوگی، نہ آپ کے اقتدار کی عزت ہوگی، نہ ملک میں معاشی ترقی ہوگی۔ یہ بتائیے گا کہ آپ سپریم کورٹ بھی گئے، اسلام آباد ہائی کورٹ بھی گئے، اب بتائیں آپ کے پاس کیا راستہ ہے؟ آپ کہاں؟ عدالتیں ہمارے لیے عملاً بند ہیں، ہم نے ہر عدالتی دروازہ کھٹکھٹایا، ہم کھٹکھٹاتے رہیں گے۔ ہمیں عدالتوں سے کوئی امید نہیں ہے، لیکن ہم آئین اور قانون کے علمبردار ہیں، ہم عدلیہ کی بحالی کے علمبردار ہیں، تو یہ ہم کرتے رہیں گے۔ لیکن اس سے ہٹ کر یہ پوری پاکستانی قوم نے یہ مقدمہ لڑنا ہے، اور ہم آپ کے سامنے کھڑے ہیں۔ یہ سڑک ہے، وہ بہنیں بیٹھی ہیں، ہم کھڑے رہیں گے۔ یہ پوری پاکستانی قوم کا فریضہ ہے کہ وہ اپنے حقوق بحال کرائے، عمران خان کو آزاد کرائے، ملک میں آئین اور عدلیہ کی بحالی ہو۔ ہم ایک پرامن جماعت ہیں، اور ہم پرامن طریقے سے ایک پرامن احتجاج کے ذریعے انشاءاللہ اپنا مقصد حاصل کریں گے۔ ایک سلسلہ چلا تھا کہ وزیر اعظم کی اپوزیشن لیڈر سے ملاقات متوقع ہے؟ بالکل نہیں کی، وزیر اعظم نے کوئی ایسی ملاقات نہیں کی۔ بہت سے مواقع تھے جب اچکزئی صاحب کے ساتھ، علامہ ناصر کے ساتھ ملاقات ہو سکتی تھی، یہ دانستہ طور پہ نہیں کیا گیا۔ اس وقت یہی نظر آتا ہے کہ اس فارم 47 حکومت کی خواہش ہے کہ ملک میں نفاق رہے، جو جائز نمائندے ہیں عوام کے ان کو دھتکارا جائے۔ تو یہ روش اگر ہے تو ملک کے لیے نقصان دہ ہے۔ ہم اس کے خلاف تلقین کرتے رہیں گے، ہم کھڑے رہیں گے، آواز بلند کرتے رہیں گے۔ خان صاحب کی بچوں سے بات ہوئی، بچوں کے علاوہ کوئی وہاں سے کوئی پیغام آیا کہ؟ نہیں، میں نہیں جانتا۔ دیکھیے، شاید بہنوں کو علم ہو، وہ شاید بعد میں بیان کریں، میں اس حوالے سے کچھ نہیں۔ اچھا، احتجاج کے حوالے سے کوئی لائحہ عمل تیار کیا جا رہا ہے یا؟ دیکھیے، میں نے ابھی بات کی ہے، احتجاج کس چیز کا نام ہے؟ احتجاج ایک چوک پہ آ کے کھڑے ہو جانے کا نام نہیں ہے۔ احتجاج پورے ملک میں ہوگا، ہر گلی میں، ہر گاؤں میں ہوگا۔ اپنی آواز بلند کرنے کا نام احتجاج ہے، آ کے کھڑے ہو جانے کا۔ یہ ہم کھڑے ہیں، یہ احتجاج ہے۔ اس کو احتجاج نہیں کہتے تو احتجاج کیا ہے؟ میرے ہاتھ میں پتھر ہونا چاہیے۔ آپ آئیں، ہمارے ساتھ کھڑے ہوں، پورے پاکستان کی عوام کو یہ ہم دعوت دیتے ہیں، اور وہ جانتے ہیں کہ ان کو یہ کرنا ہے ایک دن، اور بہت جلد وہ یہ کریں گے۔ اگر آج 5 کروڑ لوگ سڑکوں پہ کھڑے ہوں اپنے گھروں کے باہر، اپنی گلیوں میں، تو یہ نظام پاش ہو جائے گا۔ آپ کو اور کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ 25 کروڑ کا ایک عظیم الشان ملک ہے، ایک زندہ قوم ہے۔ یہ قوم انشاءاللہ اپنا مقصد، اپنی آزادی، حقیقی آزادی ضرور حاصل کرے گی۔